اور یہ بیروزگاری ان امپلائمنٹ کا جو سچویشن ہے یہ ملک کے لیے بھیاوہ ہے. آج آپ چناؤ جیت رہے ہیں, آپ نے ایک نایاب فارمولا وکست کر لیا ہے پریوگ شالا میں کہ گورننس کے ایشوز میٹر کریں یا نہ کریں, بیروزگاری وکرال ہے لیکن پھر بھی آپ تسلی سے جیت رہے ہیں. لیکن یہ فارمولا ہمیشہ کام نہیں آئے گا. اگر یوواؤں کو روزگار نہیں ملے گا, اگر یوواؤں کو گینفل امپلائمنٹ نہیں ہوگا, اگر آپ کا اسنگٹھت چھیتر بلیڈنگ رہے گا, اگر آپ کی کسانی سنکٹ میں رہے گی, تو قطعی آپ جو کہتے ہیں نا کہ $5 trillion اکانومی, نہ جانے کہاں سے سوچ رہے ہیں سر. کلونی پونجی بار کی ایک بڑی خوبی ہے, 10 برس سے کئی ہمارے کانگریس کے ساتھیوں کو بھی مغالطے میں رکھا, انہیں بھی مغالطے میں رکھ رہے ہیں. کرونی پونجی واد اپنے علاوہ کچھ نہیں دیکھتا. سر میں اس ملک میں 52 برس میں نے پرویش کیا ہے, ہم نے کبھی سر موب لنچنگ ڈیلی وکیبلری کا حصہ نہیں ہوئی. جہاں سنو کھان پان کے کارن مار دیا گیا, پہناوے میں مار دیا گیا, آج کوئی کہہ رہا تو چوری کے شک میں مار دیا گیا. ارے ڈکیتی بھی اگر کی ہو تو کیا اس ملک میں رول آف لا نہیں ہے؟ یہ ہم نے طے کر لیا آرویلین فریم میں, آل اینیملس آر ایکول بٹ سم اینیملس آر مور ایکول دین ادرس. سر یہ سوچنا ہوگا, یہ صلاح بھی, میں کوئی چیز آلوچنا میں نہیں کہہ رہا ہوں. میرا واسطہ ہے سیکولرزم سے, کیونکہ ہندو دھرم کی جو ڈائیورسٹی ہے وہ سیکولرزم سے پروٹیکٹڈ ہے. اگر سیکولرزم نکل گیا نا سر, ویسے بھی سوشلزم کھا ہی گیا لوگ, تو بچے گا کیا اس دیش میں؟ پرستاونا میں کیا بچے گا؟ خالی پنا. سر خالی پنا نہیں چاہیے, بھرا پورا پنا چاہیے, پرانی انڈیا والا. نئے انڈیا کا جو یہ پنا ہے سر, یہ ڈراتا بہت. میں بار بار کہتا ہوں کہ پردھان منتری جی کے سامنے بولتا, کیونکہ سنواد سیدھے ہو جاتا ہے تو وہ کچھ ایکشن بھی ترنت لے لیتے شاید. ایک شعر ہے سر, تیرے دستے ستم کا عزد ہی دل ہی کافر تھا جس نے آج میں تھا. تو وہی دل کافر ہے, آج بھی نہیں کر رہا. اب سہکاری سنواد پہ آئیے سر. جس دن راشٹرپتی مہودے ابھی بھاشن دے رہے تھے, سب کا ساتھ سب کا وکاس سب کا وشواس, سر اسی دن چار ادھر سے ادھر چلے گئے سر. چار ہمارے پریے ساتھی, اور میرے ذہن میں آیا کہ اسی کا دم ہے اس زمانے میں, ادھر کا دکھتا رہے ادھر کا ہو جائے. میں وہی کہہ رہا ہوں نا, اسی کا دم ہے اس زمانے میں جو ادھر کا دکھتا رہے ادھر کا ہو جائے. تو یہ سہکاری سنگواد. اور ابھی سر تازہ تازی دیکھ رہے ہیں بنگال میں, 24 گھنٹہ 7 دن. سر بنگال کا ہوں نہیں, بڑی محبت میں جتنا ساہتیہ پڑھا نا بنگال سے ہی پڑھا, ہندی میں انوادت کتابیں پڑھی. سب جس دن ایشوچند ودیا ساگر کی مورتی ٹوٹی تھی نا, اس دن مجھے لگ گیا کہ بنگال کو تقسیم کے دور میں لے جانے کی کوشش ہو رہی ہے. 46-47 بنگال نے بہت بھگتا تھا سر, گاندھی کے آخری فیز کو سب پڑھے کیسے کھڑے ہوئے تھے, کیا کیا انہوں نے نہیں کیا تھا بنگال کو اس دنش سے بچانے کے لیے. آج کوئی نہیں, چند سیٹیں آپ جیت جائیں گے, میں مانتا ہوں جیت گئے آپ لوک سبھا میں, لیکن بنگال ہار جائے گا, ایشور چند ودیا ساگر ہار جائیں گے, گرودیو ہار جائیں گے, کیونکہ گرودیو کو کوٹ کیا تھا ماننیہ راشٹرپتی جی نے. لیکن وہی گرودیو کہتے تھے ویئر دا ورلڈ از وداؤٹ فیئر اینڈ دا ہیڈ از ہیلڈ ہائی, اور یہاں دور کر دیا ایسا کہ نثار میں تیری گلیوں پہ وطن, کہ جہاں چلی ہے رسم کہ کوئی نہ سر اٹھا کے چلے, جو کوئی چاہنے والا تباہ کو نکلے نظر بچا کے چلے, جسم و جان چورا کے چلے. ہمارے ساتھ جڑے رہنے کے لیے ہمارے یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کریں, ساتھ ہی بیل آئیکن کو دبائیں.